اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق، ولبئس ما شروا به. أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ماشاء اللہ ما جزاک اللہ جزاکم اللہ خیرہ بابی زیوکار وقار آپ نے آیات بینات تلاوت سماعت کی یہ سورہ بقرہ کی آیات ہیں قاری صاحب نے آج آیت نمبر ایک سو دو سے لے کر ایک سو تین تک یعنی دو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ بقرہ کی آیات ہیں خالی کے کائنات نے فرمایا جس کا مفہوم ہے اور پیروی کرنے لگے اس کی جو پڑھا کرتے تھے شیطان حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد حکومت میں حالانکہ سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا بلکہ شیطانوں نے ہی کفر کیا سکھایا کرتے تھے لوگوں کو جادو نیز وہ بھی جو اتارا گیا دو فرشتوں پر شہر بابل میں جن کے نام ہاروت اور معروض تھے اور کچھ نہ سکھاتے تھے وہ دونوں کسی کو جب تک یہ نہ کہہ لیتے کہ ہم تو نیری آزمائش ہیں ان پر عمل کر کے کفر مت کرنا اس کے باوجود لوگ سیکھتے رہے ان دونوں سے وہ منتر جس سے جدائی ڈالتے تھے خامند اور اس کی بیوی میں اور وہ ضرر نہیں پہنچا سکتے اپنے جادو منتر سے کسی کو بغیر اللہ کے ارادہ کے اور وہ سیکھتے تھے وہ چیزیں جو ضرر رساہ ہیں ان کے لیے اور نہیں نفع پہنچا سکتی انہیں اور وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جس نے اس کا سودا کیا اس کے لیے آخرت میں رحمت الہی سے کوئی حصہ نہیں ہے اور بہت بری ہے وہ چیز بیچا ہے انہوں نے جس کے عوض اپنی جانوں کی فلاح کو کاش وہ کچھ جانتے اور اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگار بنتے تو اس کا ثواب اللہ کے ہاں بہت اچھا ہوتا کاش وہ کچھ جانتے حباب زیوکار یہ آیات بینات ان کے اندر جادو کے حوالے سے تذکرہ ہوا یاد رکھیں کہ جادو کا معنی کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے اور اس کو سمجھنا یہ لازم ہے ہر بندے کے لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً اس معاشرے کے اندر بھی جادو کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں بعض جگہوں پر آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹی سی بات ہو تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں فلاں نے ہمارے اوپر جادو کیا فلاں نے کوئی ہمیں تعویز ڈالے تو لب لباب یہ ہے کہ جادو سے بعض نے یہ لکھا کہ جادو سے کسی چیز کی حیت اور شکل کو بدل دیا جاتا ہے دیکھنے والے کی نظر کے اندر اور بعض نے لکھا کہ حقیقتاً چیزیں بدل دی جاتی ہیں یاد رکھیں کہ جو یہ یہاں پر فرمایا گیا کہ وما کا فرص یہود و نصارہ کا ایک عقیدہ یہ بھی تھا کہ ماذا اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے آخر زندگی کے اندر ماذا اللہ کوئی ایسا کلمہ کہہ دیا تھا کوئی ایسا عمل کر لیا تھا جس کی وجہ سے ماذا اللہ کفر کی حد تک پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کی نفی فرما دی فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کوئی ایسا معاملہ نہیں کیا کوئی کفر والا معاملہ ان سے صادر نہیں ہوا اور ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ نے دو فرشتوں کو نازل فرمایا تھا زمین پر بطور آزمائش وجہ یہ تھی کہ اس شہر کے اندر بابل بابل حاروت و ماروت اس کو بابل کہلیں بابل کہلیں جو بھی آپ نام دیں بہرحال اس شہر کے اندر بہت سارے لوگ جادو سیکھا کرتے تھے اور جادو کے بڑے کرتب دکھایا کرتے تھے ان لوگوں کو جادو اور موجزہ کے اندر کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا تھا اور وہ اپنی فکری کباحتوں کی وجہ سے بہت ساری ایسی کباحتوں کے اندر مبتلا تھے کہ جو نہیں ہونی چاہیے تھی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نازل فرمایا اور ساتھ ہی حکم بھی دیا کہ تم نے جادو اس وجہ سے سکھانا ہے بطور آزمائش کہ لوگ صحیح معنوں میں اس طرح جادو سیکھ کر اس کا توڑ حاصل کریں یاد رکھیں کہ اگر کسی جگہ پر جادو ہوا ہو تو اس کے توڑ کے لیے جادو سیکھنا جائز ہے میں اگر اس کا مفہوم آپ کے سامنے بیان کروں اور لبے لباب کہہ لیں اس کو یہ کہہ لیں کہ سمندر کو کوزے میں بند کرنا تو یاد رکھیں کہ جادو اس وقت سیکھنا لازم ہو جاتا ہے کہ جب اس کا توڑ کرنا ہو لیکن غلط ارادے کے ساتھ جادو کا سیکھنا یہ ناجائز ہے یوں سمجھیں کہ ایک تلوار ہے یہ مثال میرا خیال ہے زیادہ بہتر رہے گی ایک تلوار کسی کے ہاتھ میں دے دی جائے اب وہ اس تلوار سے جہاد بھی کر سکتا ہے اس تلوار سے وہ کسی کا گلا بھی کاٹ سکتا ہے اسی تلوار سے وہ قتل بھی کر سکتا ہے تو اس میں تلوار تلوار کا قصور نہیں ہے اس میں تلوار کے چلانے والے کا قصور ہے تو جادو اگر کسی نے اس نیت کے ساتھ سیکھا کہ اس کا توڑ کیا جائے تو یہ جائز ہے لیکن اگر اس نیت کے ساتھ اس کو سیکھا کہ لوگوں کو نقصان پہنچایا جائے جس طرح کہ ان لوگوں نے کیا تھا کہ جادو کے ذریعے سے وہ زوجین کے مابین تفریق کروا دیتے تھے اللہ تعالیٰ نے جادو کی حد کو بھی بیان فرما دیا کہ کہ اس کا زیادہ سے زیادہ سے اثر کیا ہوگا کہ زوجین کے مابین تفریق کروا دینا اور اللہ تعالیٰ نے اس جادو کو زمین پر بطور آزمائش نازل کیا تھا یاد رکھیں بڑا ہی بدبخت وہ شخص ہے کہ جو جادو کرتا ہے کرواتا ہے کسی کا گھر اجارنے کے لیے بعض دفعہ یہ کفر تک پہنچا دیتا ہے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ علی رحمہ نے فرمایا کہ اس بندے کی توبہ قابل قبول نہیں ہے بلکہ میں اگر آپ کے سامنے یہ روایت پڑھ دوں امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ کے نزدیک ساحر کی سزا یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے یعنی جادو کرنے والے کی اور اس کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی اس لیے جو لوگ یہ کام کرنے والے ہیں کروانے والے ہیں انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے اللہ تعالی ہمیں ایسے تمام شیطانی وساوش سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کو اپنی بارگاہ میں سرخرو ہونے کا موقع عطا فرمائے اور ہماری توبہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے دوسری آیت کے اندر اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ ولام آمن و مسو بتمن دِیر لوکم اگر وہ ایمان لاتے اور پرہیزگار بنتے تو اس کا ثواب اللہ کے ہاں بہت اچھا ہوتا کاش وہ کچھ جانتے یعنی کہ کوئی بھی گناہ ہے زندگی کے اندر جب تک سانس چل رہی ہے انسان کو چاہیے کہ اپنے تمام تر گناہوں سے تائب ہونا چاہیے بڑے سے بڑا گناہ بھی ہو جائے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکل آتا تب تک یعنی قیامت کے آثار جب تک نمودار نہیں ہو جاتے تب تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے ہر بندے کو اپنے عمال کا محاسبہ کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی بات